السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ 390واں عرس شریف لنگر ہاؤس درگاہ حضرت سید شاہ میران حسانی حسینی قادری بغدادی رحمۃ اللہ علیہ 7 ستمبر کو غسل شریف، 8 ستمبر کو سندل شریف، 9 ستمبر کو چراغاں اور 10 ستمبر کو ختم قرآن شریف ہوگا۔ قائدین اور مریدین کی کثیر تعداد دیکھی گئی۔ اس موقع پر AIMIM MLA جناب کوثر محی الدین بھی موجود تھے۔